بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، آغاز رب کریم کے ببرکت نام سے جو ہر چیز پہ قادر ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں آیا صوفیہ۔ آیا صوفیہ اور بلیو ماسک جو ہے وہ بالکل ساتھ ساتھ ہیں۔ اس ٹائم میرے بیک پہ جو ہے وہ آیا صوفیہ ہے اور سامنے جو ہے وہ بلیو ماسک ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بلیو ماسک ہے، وہ پیچھے اب میرے آپ کو بلیو ماسک نظر آ رہی ہے۔ بلیو ماسک اور آیا صوفیہ جو ہے یہ بالکل ساتھ ساتھ ہیں، اور ابھی یہاں پہ ظہر کی اذان کا جو ہے وہ وقت بالکل قریب ہے۔ اذان کے ٹائم جو ہے ایک دفعہ جملہ جو مقصد ہے کہ اذان کا بلیو ماسک سے بولا جاتا ہے، اور ایک دفعہ جملہ جو ہے وہ آیا صوفیہ سے بولا جاتا ہے۔ عام طور پر پورے استنبول میں اکٹھی ایک ہی وقت میں اذانیں شروع ہوتی ہیں، لیکن یہاں پہ ایک ایسی ترتیب سیٹ کی ہوئی ہے انہوں نے، اور بہت بڑا روح پرور منظر۔